ارحم قرآن اکیڈمی کے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، آج جمعرات کو یہ کلمات پڑھنے مصائب و مشکلات اور قرض سے نجات ہوگی انشاءاللہ۔ میں پڑھتا ہوں، آپ بھی میرے ساتھ ساتھ پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ۔ اور تمہارا معبود ایک ہی ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ الف لام میم، وہ اللہ ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ زندہ ہے، سب کو سنبھالے ہوئے ہے۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ اللہ ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، زندہ ہے، سب کو سنبھالے ہوئے ہے۔ آج ان کلمات کا ورد آپ نے پورا دن کرنا ہے۔